बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ZSE डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद जाहिद शरीफ चौधरी। नाज़रीन, आज मैं इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर खड़ा हूं और मैं आपको आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने वाले अहम केसेस की समाअत के बारे में आगाह करूंगा। उसमें से एक केस तो था पाकिस्तान में सदारती निज़ाम के नफाज के हवाले से 4 दरख्वास्तें दायर की गई थीं, जिनमें से 3 दरख्वास्त गुजार अदालत में पेश हुए, जबकि एक दरख्वास्त गुजार पेश नहीं हुए और अदालत ने सदारती निज़ाम के हवाले से दायर दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। जबकि दूसरा अहम केस था वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सबक कायद हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद अहमद शाह के करप्शन केस में उनकी फैमिली और दीगर मुलज़मान की ज़मानत की दरख्वास्तें जो हाई कोर्ट ने ज़मानत उन्हें दे रखी है, सिंध हाई कोर्ट ने, उसको मुस्तरद करने के लिए नैब की जानिब से दरख्वास्तें दायर की गई थीं। इस केस के हवाले से भी मैं आपको मालूमात फ़राहम करूँगा। तो नाज़रीन, पहले मैं आपको सदारती निज़ाम के हवाले से जो 4 दरख्वास्तें दायर की गई थीं उनके हवाले से आपको आगाह करता हूँ। जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर तरीन जज जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने दरख्वास्तों पर समाअत की। पहले दरख्वास्त गुजार अहमद रज़ा ख़ान कसूरी साहब, जो सीनियर पार्लियामेंटेरियन भी हैं, कहीं 1970 की दहाई में MNA रहे हैं और सीनियर वकील भी हैं सुप्रीम कोर्ट के। उन्होंने पहले अपने दलाइल दिए और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पार्लियामेंट अपने लोगों के मसाइल हल करने में नाकाम हो गई है, इसलिए मुल्क में जो है वो सदारती निज़ाम नाफिज करने के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान को हुक्म दिया जाए कि वो मुल्क में सदारती निज़ाम के नफाज के हवाले से रेफरेंडम करवाएं। इस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल का कहना था कि मुल्क में बहुत सी सियासी ताकतें, जमातें भी हैं, कौमी असम्बली, पार्लियामेंट भी है और दीगर फोरम्स भी हैं, आप वहाँ क्यों नहीं गए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने अहमद रज़ा कसूरी से सवाल किया कि आपने पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत की मुखालफत की थी। जस्टिस अहमद रज़ा कसूरी ने कहा कि मैंने आइन पे दस्तखत नहीं किए थे 1973 के आइन पे, और पीपल्स पार्टी जो कहती है कि आइन मुतफ़िका तौर पर बना था, तो ये वो गलत कहते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने सवाल किया कि अदालत की किसी भी वक्त वज़ीर आज़म को किसी मामला पर रेफरेंडम करवाने का हुक्म दे सकती है। अहमद रज़ा कसूरी ने कहा कि वज़ीर आज़म किसी भी वक्त अहम मामला पर, जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा था कि क्या ये अदालत हुक्म दे सकती है। इस पर अहमद रज़ा कसूरी का कहना था कि अहम मामला पर रेफरेंडम करवाने का फ़ैसला वज़ीर आज़म कर सकते हैं। इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, अरे बात तो सुने प्लीज़, अदालत को सुने, बात सुन लें, आप तकरीर करनी शुरू कर देते हैं। अहमद रज़ा कसूरी से ये मुकालमा करते हुए जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा। जस्टिस मुनीब अख्तर का कहना था कि दरख्वास्त गुजार कह रहे हैं कि सिर्फ वज़ीर आज़म कंसिडर करें। किसी पार्लियामान के रुकन या किसी और जगह ये बात उठी है, क्या इस वक्त ये कोई कौमी इशू है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये अहमद रज़ा कसूरी से इस्तफसार किया। अहमद रज़ा कसूरी का कहना था कि पार्लियामेंट अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा नहीं कर रही। 1971 में जब मुल्क टूटा तो मैं वाहिद शख्स था जो ढाका भी गया था। इस पर सियासी सवालात में अदालत का किरदार नहीं, पार्लियामेंट में जाएं, हमारा कोई इसमें ये सियासी सवाल है, इसमें हमारा कोई किरदार नहीं है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये अहमद रज़ा कसूरी को हदायत की। जस्टिस उमर अता बंदयाल का कहना था कि आपको कोई रंजिश है, आपके मुताबिक मुल्क का निज़ाम ठीक नहीं चल रहा, तो आप सियासी तहरीक शुरू करें। हमारे पास इख्तियार नहीं कि मुल्क में कौन सा निज़ाम हो, हमारी कोई ताकत नहीं कि इस मामला में मुदाखलत करें। हम आइन के मुताबिक काम कर रहे हैं और इस आइन में कोई ऐसी बात नहीं कि हम सदारती निज़ाम के हवाले से कोई वज़ीर आज़म को हुक्म जारी करें। हम जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अहमद रज़ा कसूरी से मुकालमा करते हुए कहा कि हम आपकी दरख्वास्त नहीं सुन सकते।
قانون جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ قانون پارلیمنٹ بناتی ہے۔ جسٹس منیب اختر نے درخواست گزار کے وکیل سے استفسار کیا کہ صدارتی نظام حکومت کیا کرے گا۔ 1956 کا آئین توڑا گیا، فیلڈ مارشل ایوب خان کی جانب سے 1956 کا آئین توڑا گیا اور پھر ریفرینڈم کروا کر 1962 کا آئین دیا اور پھر اس میں صدارتی نظام حکومت ملک کو دیا گیا۔ درخواست گزار کی خود ساختہ سوچ ہے، یہ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے درخواست گزار کے وکیل سے کہا کہ صدارتی نظام حکومت کے بارے میں بتائیں۔ جسٹس منیب اختر کا کہنا تھا کہ 2002، 1960، 1985 میں ریفرینڈم کروا کر کسی بھی ایشو پر صدر بن گئے اور درخواست گزار سوال کا جواب دیں، ادھر ادھر نہ جائیں، یہ جسٹس منیب اختر نے درخواست گزار سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ ہم درخواست پڑھ کر آئے ہیں، کس کرائٹیریا کے تحت عدالت صدارتی نظام کا حکم دے۔ درخواست گزار کے وکیل کا کہنا تھا کہ میرا اور قوم کا روپیہ چوری ہوا ہے، اس لیے میں یہاں آیا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ 1972 میں جب ذوالفقار علی بھٹو نے صنعتوں کو قومی تحویل میں لیا تو اس ٹائم ڈالر کی قیمت 4 روپے 38 پیسے یا اس طرح تھی، اور جب صنعتوں کو قومی آیا گیا تو اچانک ڈالر کی قیمت 4 روپے سے بڑھ کر 8 روپے ہو گئی۔ جسٹس منیب اختر کا کہنا تھا کہ کیا صدارتی نظام میں اس بات کی کوئی گارنٹی دی گئی ہے کہ ملک میں خوشحالی ہوگی؟ گورننس سسٹم میں بہت سے مسائل ہیں، لیکن اس کی وجہ سے نظام کو ختم نہیں کیا جا سکتا، یہ جسٹس سید منصور علی شاہ کا کہنا تھا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ایک بہت ہی مشہور شعر بھی سنایا، ہزاروں سال نرگس اپنی بنوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے درخواست گزار کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم انتظار کر رہے ہیں، ہم سب چمن میں ہیں اور دیدہ ور کا انتظار کر رہے ہیں، ہمیں مزید نہ الجھائیں، ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں۔ جبکہ تیسرے درخواست گزار کے وکیل خالد عباس کا کہنا تھا کہ جسٹس عمر عطا بندیال نے درخواست گزار کے وکیل سے کہا کہ کیا آپ نے آئین دیکھا ہے، اس میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے کیا کہا گیا ہے؟ خالد عباس خان کا کہنا تھا کہ 51% ووٹ لینے والا صدر بنے گا صدارتی نظام میں۔ جسٹس منیب اختر کا کہنا تھا کہ صدارتی نظام میں بھی وہی ہوگا، جس کو سب سے زیادہ ووٹ ملیں گے وہی صدر بنے گا۔ عدالتی نظام کا صدارتی نظام سے کیا تعلق ہے، یہ جسٹس منیب اختر نے درخواست گزار کے وکیل سے استفسار کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ ہمارے پاس لوگوں کے بہت سے مسائل ہیں اور کیسز ہیں، ان کو حل کرنے دیں اور عدالتی وقت ضائع نہ کریں۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنا حکم لکھواتے ہوئے تمام درخواستیں مسترد کر دیں اور قرار دیا کہ عدالت کوئی ایسا اختیار نہیں رکھتی کہ وہ وزیر اعظم کو لکھے کہ وزیر اعظم صاحب کسی معاملہ پر کوئی ریفرینڈم کروائیں اور اس کے بعد ملک میں صدارتی نظام کو نافذ کریں۔ تو ناظرین، اب میں آپ کو دوسرے کیس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کروں گا، جو کہ سید خورشید احمد شاہ کے اہل خانہ کی ضمانت کی درخواستوں کو کینسل کروانے کے حوالے سے ہے، جو کہ نیب کے چیئرمین کے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کے نے سپریم کورٹ میں دائر کی تھی۔ اس کیس میں سید خورشید احمد شاہ اور ان کے ایک صاحبزادے سید فاروق شاہ جو ایم پی اے ہیں، وہ اس ٹائم جیل میں ہیں، جبکہ کیس میں کل 18 ملزمان ہیں، جن میں ان کی خورشید شاہ صاحب کی 2 اہلیہ ہیں، ان کے بیٹے سید زیرک شاہ ہیں، ان کے بھتیجے سید فاروق شاہ ہیں جو اس ٹائم سندھ کے صوبائی وزیر بھی ہیں۔ تو تمام ملزمان آج عدالت میں پیش ہوئے اور عدالت میں ایڈیشنل پراسیکیوٹر جنرل نیب جو تھے وہ نثار محمد خان پیش ہوئے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ کوئی نئی کیس میں دستاویزات نہیں ہیں
جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ خورشید شاہ کا مین کیس ہے، خورشید شاہ کا کیس الگ ہو گیا اور اس کو ہم نے ہائی کورٹ بھیجا تھا اور پھر وہ وہاں سے واپس آ گیا ہے، اور اس کیس میں مخدوم علی خان جو سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہ اس کیس میں وکالت کر رہے ہیں۔ تو درخواست گزاروں کی جانب سے جو رسپونڈنٹس ہیں، مطلب خورشید شاہ صاحب کے جو اہل خانہ ہیں اور دیگر ملزمان 16، ان کے وکلاء کی جانب سے کہا گیا کہ ان کے کیس کو سید خورشید احمد شاہ کی جو ضمانت کا کیس سپریم کورٹ آف پاکستان میں لگا ہوا ہے اس کے ساتھ سنا جائے، جس پر عدالت نے ان کو اجازت دے دی کہ ٹھیک ہے، پہلے خورشید شاہ کا کیس ضمانت کا سنیں گے، اس کے بعد دیگر آپ کا کیس بھی سنیں گے۔ تو کیس میں جو تھے سید کلب حسن، منیر احمد ملک، مکیش کمار چنکارا، فاروق حمید نائک اور دیگر وکلاء خورشید شاہ اور ان کے اہل خانہ اور دیگر ملزمان کی جانب سے پیش ہوئے۔ دوران سماعت سید خورشید احمد شاہ کے اہل خانہ کی جانب سے درخواست دائر کی گئی کہ ان کی اہلیہ، 2 جو اہلیہ ہیں وہ بوڑھی ہیں بہت، ان کی عمر بہت زیادہ ہے اور وہ ہر سماعت پر سکھر سے یہاں پر تشریف لاتی ہیں، تو انہیں حاضری سے استثناء دیا جائے، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے درخواست کو منظور کر لیا اور انہیں کیس کے فیصلہ تک عدالتی حاضری سے استثناء دے دیا۔ ناظرین، یہ آج کے 2 اہم کیسز کی سماعت کا احوال ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ میرا یوٹیوب چینل آپ نے سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا، تاکہ آپ تک میری تازہ ترین دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز بر وقت پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔